احتیاط واجب، کمپلسری پریکوشن یا ابلیگیٹری پریکوشن، یہ اس کا ٹرانسلیشن کیا جاتا ہے. احتیاط واجب کے ان شارٹ میننگ یہ ہے کہ جب آپ کا مرجے اس کے آپ تکلیف میں ہیں، کسی بھی مسئلے میں کلیئر کٹ ورڈکٹ یا فتوا دے دیں، یہ چیز واجب، یہ حرام، یہ مستحب، تو آپ کو اسے فالو کرنا ہے. دیر از نو چوائس ٹو فالو اینی ون ایلس. ایک سوال یہ آئے گا، لیکن ان سرٹن مسئلہ ہمارا اور آپ کا مرجے کلیئر کٹ فتوا نہیں دیتا، یہ ٹرم یوز کرتا ہے احتیاط واجب. دیٹ مینس یا تو آپ کے پاس ایک آپشن ہے، ایدر ٹو فالو یور مرجاز احتیاط واجب، جو اس نے احتیاط واجب کیا یا اس کو فالو کرے، اور یا پھر جو سیکنڈ بیسٹ عالم ہے، یعنی نالج کے اعتبار سے آپ کے مرجے کے بعد جو سیکنڈ، یا پھر آپ اس ایک مسئلے میں جس میں احتیاط واجب یعنی obligatory precaution یا compulsory precaution، اس والے مسئلے میں آپ اپنے مرجے کے بعد سیکنڈ نمبر کا جو مرجے اس کو بھی فالو کر سکتے ہیں. بٹ یو ہیز ٹو سرچ کہ ہو از دا سیکنڈ. خود آپ اپنی طرف سے ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے کہ بھائی میں آیت اللہ سیستانی کی تقلید میں ہوں اور میں نے ایک دوسرا نام بھی سنا ہوا ہے تو میں احتیاط واجب میں ان کی طرف جاؤں گا. نہیں، پورا ایک سسٹم ہے جس میں آپ کو سرچ کرنا پڑتا ہے. دنیا میں سب سے زیادہ نالج کس کی ہے؟ تقلید اس کی. اور پھر اگر آپ کو احتیاط واجب یا obligatory precaution کا بینیفٹ لینا کہ جہاں ہمارا مرجے یہ ورڈ یوز کرے گا ہم دوسرے مرجے کی طرف جائیں گے لینینٹ مسئلے، یہ بھی سرچ کرنا ہوگا کہ اس وقت دوسرا بڑا مرجے کون. اچھا، اب ہر مرجے اپنے سرٹن مسائل میں احتیاط واجب کا لفظ استعمال کیا، اور ایک بات اور میں بتا دوں، اگر کہ یہ ورڈنگ تو میری ٹھیک نہیں ہے، اچھی نہیں ہے، لیکن بہرحال غلط بھی نہیں، کہ احتیاط واجب میں آپ کا مرجے جو ہے نا وہ کوئی اسٹرکٹ مسئلہ بتاتا ہے، اور سیکنڈ مرجے جو ہے اس کے پاس کوئی لینینٹ مسئلہ ہوتا ہے، آپ کا مشکل ڈیفیکلٹ مسئلہ ہوتا ہے، وہاں ایزی مسئلہ ہوتا ہے. آل دو شریعت میں اٹ از ناٹ الاؤڈ کہ آپ ایک ڈیفیکلٹ مسئلے کو چھوڑ کر ایزی مسئلے کی طرف جائیں، لیکن صرف ایک جگہ جہاں آپ کے مرجے نے کمپلسری پریکوشن کی وہاں پر آپ کو یہ پرمیشن ہے. سیکنڈ مرجے نے اگر ایزی مسئلہ دیا ہے تو وہاں جائیں. اب آئیے ایک آخری بات سن لیجیے، اور اس کے بعد ایٹ لیسٹ دو تین سوال تو اسی سے رلیٹڈ. ایک آخری بات یہ سن لیجیے کہ ہاں اگر کبھی آپ کے مرجے نے جو احتیاط واجب یا کمپلسری پریکوشن کہا، سیکنڈ بھی یہی کہہ رہا تو تھرڈ کی جانب جائیے، تھرڈ بھی یہی کہہ رہا ہے تو فورتھ کی جانب جائیے، اور یہ سیکنڈ تھرڈ فورتھ یہ ایک سیکوینس ہوگا نالج کے حساب. اور اگر آپ کے زمانے کے جتنے مرجے ہیں وہ سب ایک بات کہہ رہے ہیں، سب احتیاط واجب لگا رہے ہیں، لیکن احتیاط واجب میں سب ایک ہی بات کہہ رہے ہیں، وہ احتیاط واجب آپ کے لیے آلموسٹ واجب، کہ اگر آپ کا مرجع احتیاط واجب کہے تو آپ کے لیے وہ واجب ہی، انٹل اور انلیس یہ کہ آپ سیکنڈ مرجع ڈھونڈ لے جو نالج میں سیکنڈ ہو، وہ یہ کہہ دے کہ نہیں بھائی یہ احتیاط واجب واجب نہیں. جب تک کہ ایسا مرجع نہیں ملے اس وقت تک آپ کے مرجع کی احتیاط واجب بالکل وہی اسٹیٹس اس کا ہے جو واجب کا اسٹیٹس. اگر آپ کو احتیاط واجب میں سیکنڈ کوئی مرجے مل گیا تو ٹھیک ہے جو پرمیشن دے گا، ورنہ احتیاط واجب از اکول ٹو واجب. اچھا ایک بات اور کہہ دوں، آپ کے مرجے نے احتیاط واجب لگائی، پھر جو مرجے نالج میں ٹینتھ نمبر اس نے کہا پرمیشن، لیکن فرسٹ اور ٹینتھ کے بیچ میں جو ایٹھ ہیں ان کے بارے میں آپ کو نہیں معلوم کہ ان کا کیا فتوا، تو آپ ایک دم ٹینتھ پہ جمپ نہیں لگا سکتے، آپ کو پورے پروسیس سے گزرنا ہے جب آپ ٹینتھ تک پہنچے. اب یہ تو ایک مسئلہ داڑھی کا تو اس لیے آ گیا، میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے ایک مجلس میں اس آریٹر کو
अपने इस फेले हराम को डिफेंड करते देखा है कंपलसरी प्रिकॉशन के वर्ड की वजह, और जिस तरह वो डिफेंड कर रहे थे साफ ये लग रहा था कि उनको कोई कंसेप्ट ही नहीं है कि हिंदी आतिशबाजी किसे कहते हैं। अब मिसगाइड भी हो, बाद में लोगों ने हमसे भी आर्गुमेंट किए, ये अगर सिस्तानी ने क्या लिख दिया है, दैट मीन कि वी कैन लीव दिस मसल, नहीं एहतियात वाजिब इज इक्वल टू अ फुल फ्लेज्ड वाजिब अंटिल और अनलेस ये कि आपको कोई